Y'all the same. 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 بابا زينب کو زينب نے کہا یہ رو رو کے حوصلہ بابا زينب کو زينب نے کہا یہ رو رو کے حوصلہ بابا زينب کو زينب نے کہا یہ رو رو کے حوصلہ بابا زينب کو زينب نے کہا I'm gonna get you.
شام کے لوگوں میں بن
گلی کوہاں اے شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں اے شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں اے شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں اے بارث تطہیر ہوں شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں اے بارث تطہیر ہوں میں بارث تطہیر ہوں شام سے نبی اے شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں اے شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں افسوس کنیزی میں اسے مانگ رہے Oh,
شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں اے شام کے لوگوں میں بنتے علی ہوں زندہ تھا تو ڈر کر کے ہمیشہ لڑے گا تم سر سے تو ہونٹوں پہ جھڑی مار رہے ہو شام کے لوگوں میں بنتے علی تمہاری سر میں سجاد بنا ملوائے میرا وعدہ ہے بلکارو ایک باری سر میں کعبے دا سجاد بنا ملوائے میرا وعدہ ہے بلکارو جڑا سمدی ہاں کن دکھ ویندے او میں کچھ مر تماچے مارے دی او زخمی رخ سار گوائے او میں کچھ خاک تیری در تیری Oh,
جانے اے حسین جانے اللہ جانے پانی دی خاطر نہر دیول شاٹور کے دیر غیورے بے راس رہوں گی بیک درے بے راس رہوں گی بیک درے اگر میں دی پاک ہدایے Hey, hey, hey.
يا حبيب الله، السلام عليك يا خاتم النبيين وسيد الأنبياء والمرسلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء الأرمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا أنيس النفوس، السلام عليك يا أيها المدفون بالقدوس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان، الأمان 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 من فتنة الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا إمامي وإمام الإنس والجان، أجل الله تعالى فرجك، أسعد الله تعالى مخرجك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.